کشمیر فرام 1947 کشمیر گیٹ انڈیپینڈنس فرام برٹش گورنمنٹ اینڈ اٹ ہیز ڈیوائیڈڈ انٹو ٹو پارٹس. ملک بھر کی طرح کشمیر ضلع بھر میں بھی یوم استحصال کشمیر بلیک ڈے منایا گیا. روشن تارا ہائر سیکنڈری اسکول میں اساتذہ اور طلبہ کی جانب سے تقریب کا انعقاد کیا گیا. اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اساتذہ اور طلبہ نے کہا کہ 5 اگست کو کشمیر کے حق رائے ختم کرنے کے خلاف ہم اقوام متحدہ کو بتانا چاہتے ہیں کہ کشمیر کو ہم اکیلا نہیں چھوڑیں گے, کشمیر کو اپنا حق رائے دیا جائے, انڈیا کی ایسی حرکتوں کو قبول نہ کیا جائے گا, کشمیر بھائیوں کے ساتھ ہر محاذ پر کھڑے رہیں گے.